الله يا دولا الله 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 اكبر الله فدينا كده كونوش يا تاكل السلام علیکم ویلکم بیک ٹو انادر ویلاگ تو یار آج کا ویلاگ بہت انٹرسٹنگ ہونے والا ہے آج ہم جا رہے ہیں 20 سینٹی گریڈ سے مائنس 20 ڈگری تو خود سوچے کہ ہمارے ساتھ کیا کچھ ہونے والا ہے ہماری ٹیم جو ہے یہاں پہ اس وقت ریڈی ہے السلام علیکم ٹیم کے ممبرز ریڈی ہے بہت زیادہ ایڈونچر ہونے والا ہے آج کے ویلاگ میں تو ویلاگ کو لازمی اینڈ تک دیکھنا ہے اس میں آپ کو پتا چلے گا کیسے سروائیو کرنا ہوتا ہے جب ہم بہت ٹھنڈے علاقے میں جاتے ہیں ہمیں پتا نہیں کہ وہاں پہ کیا ہونے والا ہے لیکن امید کرتے ہیں کہ جو بھی ہوگا اچھا ہوگا تو چلیے بنا ٹائم ویسٹ کے آج کے ویلاگ کو شروع کرتے ہیں ارے کون بھونک رہا ہے ہم لوگ ابھی یہاں پر گرے تھے ابھی میں نے اپنی ڈومینیٹ ٹراؤزر بھی صاف کر دیے جو ہماری مدد کے لیے آگے تھے لیکن ہم لوگ خود اٹھ گئے تھے دیکھو بڑا رسکی روڈ ہے یار یہاں پر ہم لوگ اس جگہ میں بالکل ہمارے وہ دیکھو ادھر ہم لوگ سکیٹ ہو کے گرے تھے اللہ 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 یار بھائی اصل لیجیے آپ ہٹ جائے یار ہم نے آگے جا رہے ہیں ہماری بائک سکیٹ زیادہ اوئے یار بند کروا دی بائک میری بائک بڑا لفا تلا کیا کر رہے ہو یار بھائی دوست کیا کر رہے ہو یہ تو اللہ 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 اکبر اللہ نہیں بھائی نہیں اللہ سامنا پھٹے رہو کیا کریں گے یار وہ ابھی تک بائک نہیں ٹھیک کر پایا اللہ ابھی بائکس کیونکہ یہاں سے آگے نہیں جا سکتے آپ لوگوں نے ابھی خود اندازہ لگایا ہم نے پوری کوشش کی لیکن بائکس یہاں سے آگے نہیں جا سکتے اس لیے ابھی ہم نے بائک جو ہے یہاں پہ ہم نے پرمیشن لی ہے یہاں پہ ہم نے بائکس کھڑے کرتے ہیں پھر یہاں سے آگے ہم جو ہے نا پیدل سفر کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ بھگ ہمارے ساتھ ہوگی ان شاء اللہ ہائک ہو جائے گی ہائک کا مسئلہ نہیں ہے مشکل کچھ بھی نہیں ہے زندگی میں سوچا ہی نہیں یہ بائک As you can see, I don't know how it works, but it looks fantastic, isn't it? Dekh sakte hain bhai, powerhouse properly. To bhai, humne bike seedhe chhod di hai. Ab humne hiking start kar di hai. Almost koi keh rahe hain ki ek ghanta lag jayega hiking karke. To let's see. Aur bhai jaan sab se jo mazay hain aapke bhai ke mazay. Aaram se ye dekhiye. بالکل سنو مین بن گئی اللہ بستر آئی اللہ تعالیٰ السلام اللہ چاروں طرف برف اور بیچ میں حسن علی جی بھی ہیلو گائز تو آج میں دکھاتا ہوں حسن علی جی کی لائف بس نالڈی ڈنڈے تک ہم نے سب بتایا تھا سبحان اللہ یار بڑی سافٹ سنے مساتی آیو کو نوش مٹل کم پشرو کو نوش دور لائی ہمیں منزل دور لائی
انہوں نے راستے میں ایک بھیڑ آئی تو اس کو مار دیا ہے مار کر ابھی تھوڑے میں یہ عبد الواسی برف لے کر جا رہا ہے صحیح بتاؤ یار یہ عبد الواسی اور یہ کیا کہتے ہیں محمد علی جی بھی حرام کھا رہے ہیں ہم نہیں کھائیں گے بھائی اس میں سے یہ آپ کا حال ہے یار ہم تو سوچ رہے تھے یہاں پر کیمپ لگائیں گے لیکن یہاں پر کے جو لوکلز ہیں انہوں نے کہا کہ اب تو یہاں پر اس کو دھوپ ہے اس لیے آپ کو اتنی سردی نہیں لگ رہی لیکن جب یہ دھوپ جائے گی شام آئے گی تب آپ برداشت نہیں کر سکیں گے ایسی سردی ہوگی تو انہوں نے ایک اور گھر کا بھی ہمیں بتایا نیچے ایک چھوٹا سا روم ٹائپ ہے ادھر ایک بندہ اکیلے رہتا ہے تو انہوں نے کہا کہ آپ ادھر بھی رہ سکتے ہیں ویو ہیئر از انکریڈیبل وہاں پہ جا کے یہاں سے بس یہاں کونے سے ہاں وہاں سے لے آؤ آؤ اس کی چائے بنائیں گے ہم چلو رکھ دیا ہم لوگ برف لائے تھے اللہ اکبر یہ برف میلٹ ہوگا اس کے اندر پتی ڈالتے ہیں پتی کون سی والی ہے دانے دار ٹپال دانے دار فائنلی یار ہماری چائے بن گئی ہے یہ دونوں نمک کی چائے پی رہے ہیں میں چینی کی چائے پی رہا ہوں یار کم آن یو کین ڈو اٹ نے دیا ہے یہ گوشت دھونے کے لیے صاف کرنے کے لیے پہلے انہیں کاٹیں گے ان کے چھوٹے چھوٹے پیسز کریں گے پیارے لگ رہے ہو بس سیریسلی ادھر دیکھو دیکھو بہت کیوٹ سو سویٹ سردی میں برا حال ہے تمہیں بلاؤں یا لیگ پیس کا یہ حال کیوں کیا بالکل صاف ستھرا مطلب ہم چھ بندے تھے لیگ پیس تھا یہ کون کھاتا پانی کو گرا دو پھر صاف پانی سے اس کو دھو لو مٹی کا تیل ہم لے کے آئے ہیں ابھی یہاں پہ آگ جلائیں گے اندر ڈالا استغفر اللہ لائٹ چلی گئی لائٹ چلی گئی استغفر اللہ اب دیکھو میں کیا کروں ساری سردیوں میں آج مجھے مزہ آیا گرم ہونے کا سیریسلی میرا ساتھ بھی ایسا ہی ہے مجھے ادھر دیکھیں یہاں پہ ہم نے کیا کیا ہے کیمپ لگایا کیونکہ رات کو اس کے اندر اگر ہم سوئیں گے نا گرم ہو کے ہم سوئیں گے اچھا گوشت جلدی ابالو بھائی جلدی یہاں پر اس وقت کڑھائی بن رہی ہے یہاں پر لیٹسٹ اپ ڈیٹ یہ ہے نا اس وقت کے یہاں پر جو بجلی تھی نا وہ چلی گئی کافی ٹائم ہو گئے تو ہم نے بڑی مشکل سے لکڑ وغیرہ جمع کر کے یہ وہ جو روم ہے جو ہمیں ملا ہوا تھا ادھر تو کچھ نہیں بن سکتا تھا یہ سائڈ میں ایک روم تھا ادھر لکڑ وغیرہ لگا کر اب ادھر کڑھائی بن رہی ہے ہماری بریکنگ نیوز یار بریکنگ نیوز بےچارے نے ہمارے لیے کڑھائی بنانے کے لیے اپنی جیکٹ نہیں چاروں طرف سے آپ دیکھو نا نہیں چاروں طرف سے جیکٹ دے کر بےچارے کیا ہے یہ کڑھائی بن گئی ہے آلموسٹ کوئی دو تین گھنٹے کی محنت کے بعد ہم نے ٹیسٹ نہیں کی لیکن ٹیسٹ کر کے آپ کو بتا نہیں سکتے بھائی ہم لوگ ٹوٹ پڑیں گے اس پر سی ہاؤ اٹ از دیکھو اب ٹوٹ پڑ رہے ہیں سب تو بھائی میں تو بھائی ہمارے سونے کی پریپریشن شروع ہو گئی ہے اور جیکٹ کے ساتھ ہی سو رہا ہوں پر یہ ٹوپی پہن کے سو رہا ہوں تو انشاءاللہ گرمی لگے گی یار ہمارا کوئی نہیں ہے یار ہماری کوئی معشوق تو نہیں لیکن ہمیں نام تو لکھنے ہیں نا مجھے نہیں مارنا ہے ہاں مجھے نہیں مارنا ہے ٹھیک ہے ابھی
لا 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 بات کچھ یوں ہے کہ ابھی آپ کے بھائی لوگ جو ہے نا تھوڑا بہت آپ کو رقص کر کے دکھائیں گے ہمارا جو علاقائی رقص ہے نہیں بس آگے نہیں جاتا سردی میں دیکھو یار پانی کے اندر ان کا حال دیکھو یار کتنی ہے ادھر ادھر اس بار میں چلتے ہیں اس کو کچھ نہیں ہوتا ہے اصلي بروك بيرا ما هي تقوم شو سكبو ما خاطرني جيبي كي حالات اس سے سچ چلا نہیں جا رہا تو ہم آئے جاؤ تھوڑا سے جوئی کا سمائی ہے آجو ہے یہ تا سو گائز کیسا لگا آج آپ کو بہت اچھا آیا تو یار آج کے لیے اتنا ہی ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویلوگ میں اللہ حافظ